السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اصلاح نفس کے لیے ناظرین کچھ شرعی طریقے بھی ہیں جن کو اگر ہم سب ملحوظ رکھیں اور ان کو اپنائیں تو اللہ نے چاہا تو ہماری ذات کی اصلاح ہو سکتی ہے. یہ یاد رکھیے, نفس کی اصلاح کے لیے ہماری کوششیں ہی کامیاب ہوں گی, کسی کے دم جھاڑ سے نہیں ہوگی. ہم جو کریں گے اسی کا نتیجہ ہمارے سامنے آئے گا. ہماری جو اپنی کوششیں ہوں گی اسی کے نتائج ہمارے ہم دیکھیں گے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا لیس للانسان الا ما سعا, انسان جو کوشش کرتا ہے نا, جو محنت کرتا ہے, بس اس کے لیے اتنا ہی نتیجہ اس کے سامنے آتا ہے. تو کوشش اور محنت ہم نے کرنی ہے, کسی پر نہیں ڈالنا, اور نہ ہی کسی کے بس کی یہ بات ہے کہ وہ ہمارے نفس کو, ہمارے دل کو, ہماری نیتوں کو بدل سکے. یہ تو اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے, توفیق اسی سے مانگنی ہے اور پھر قدم رکھ دینا ہے کہ اللہ توفیق دے, میں قدم رکھ رہا ہوں, مجھے ہمت دینا اور میں اس راہ پہ چل پڑوں. تو انسان اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے سارے معاملات کو سپرد کر دے اور اسی سے سب کچھ مانگے. اس لیے ناظرین اصلاح نفس کی ایک پہلی بات وہ یہ ہے, جو شرعی طریقہ ہے, کہ اللہ کے ذکر سے کبھی بھی اپنی زبان کو خالی نہ چھوڑیے. ہر وقت زبان اللہ کی یاد سے تازہ رہنی چاہیے. اور اس سلسلے میں ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ کے ذکر سے جہاں زبان تازہ رہے وہاں یہ بھی ذکر ہے کہ میں جب بھی کوئی کام کرنے لگوں, کچھ بھی کرنے لگوں, تو میں ذرا اپنے آپ کو روک کے یہ سمجھاؤں یا اپنے آپ سے پوچھوں کہ کیا اس کام کے کرنے کی اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے یا نہیں. اللہ تعالیٰ نے, کسی اور نے نہیں, اللہ تعالیٰ نے اس کام کے کرنے کی اجازت دی ہے یا نہیں, اور کیا اس کام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا یا نہیں. اگر ہے تو میں وہ کر ڈالوں, اگر نہیں ہے تو پیچھے ہٹ جاؤں, یہ بھی اللہ کی یاد ہے. تو ناظرین اللہ کی یاد میں اکثر و بیشتر ہم رب کی حمد و ثنا کر سکتے ہیں, اس کی تسبیحات پڑھ سکتے ہیں, اس کے حضور استغفار کر سکتے ہیں. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم, الحمدللہ, سبحان اللہ والحمدللہ, ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر, ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, استغفر اللہ ربی. یہ اللہ کی یاد ہے. زبان تر رہنی چاہیے, عمل بھی انسان کرے تو کوشش یہی کرے کہ جو اللہ کا حکم ہے وہ کرے, جس میں نہیں ہے ایک طرف ہٹ جائے. بس یہ اللہ کی یاد ہے. انسان اپنے آپ کو کسی بھی لمحے اللہ کی یاد سے محروم نہ کرے. اور ناظرین اسی طرح صدقہ و خیرات ہے, وہ بھی انسان کرتا رہے. کوئی بھی میں صدقہ کروں صرف اور صرف اللہ کے لیے کروں, کسی اور کے لیے نہ کروں. صدقہ صدق سے ہے, صدق کہتے ہیں سچائی کو, یعنی دل کی سچائی سے صرف اللہ کے لیے میں یہ پیسہ اللہ کے لیے کسی کو دے رہا ہوں. اپنی ذات کے لیے نہیں, دکھاوے کے لیے نہیں, تعریف سننے کے لیے نہیں, احسان جتانے کے لیے نہیں, صرف اللہ کے لیے, اور مستحق کو دے رہا ہوں. جو غیر مستحق ہے میں اس کو نہیں دے رہا ہوں, یہ بھی یاد رکھیے. پھر میں وضو کرتا ہوں, اس میں بھی دیکھیے چھوٹے چھوٹے گناہ جھڑ جاتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ انسان اللہ کو جب یاد کرتا ہے تو انسان کی دل کو جہاں بہت اطمینان نصیب ہوتا ہے وہاں اس کی نیکیوں میں اضافہ بھی ہوتا ہے اور گناہ بھی مٹتے چلے جاتے ہیں. ناظرین پہلا غور تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ جب بھی کوئی کوتاہی ہو, غلطی ہو, کوئی گناہ ہو, تو واقعی مجھے شدت سے احساس ہو کہ یہ غلطی کر بیٹھا ہوں,
اب اس غلطی کو میں کیسے رب کی جناب میں مٹواؤں، وہ کیسے میری وہ غلطی معاف کرے؟ تو اس کا علاج بڑا آسان سا بتایا ہے کہ اس غلطی کے بعد، اس چھوٹے گناہ کے بعد فوراً کوئی نیکی کر ڈالیے، جو ہی نیکی کریں گے اللہ نے چاہا تو وہ غلطی معاف کر دے گا اور نیکی کا ثواب زیادہ دے دے گا. یہ بھی ایک نسخہ ہے، اصلاح فوراً. یعنی یہ نہیں کہ میں غلطی پہ اڑ جاؤں یا غلطیوں پہ غلطیاں کرتا جاؤں، نہیں. اتبع السیئۃ الحسنہ تمحوہا، جو ہی کوئی غلطی کوتاہی ہوتی ہے رب کی جناب میں، اس کے حضور میں، تو فوراً انسان نیکی کو کر ڈالے. اس نیکی سے اللہ تعالیٰ اس غلطی کو مٹا دے گا. ناظرین، یہ نیکیاں، وہی بات ہے، استغفار انسان کرے، صدقہ کرے، وضو کرتا ہے، اس کے اپنے ہاتھوں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں. کلی کرتا ہے تو منہ کے، چہرہ دھوتا ہے تو آنکھ کے، بازو دھوتا ہے تو بازوؤں کے، ہاتھ کے، سر کا مسح کرتا ہے، کانوں کا مسح کرتا ہے تو دماغ اور کانوں میں جو باتیں غلط سنی گئی ہیں ان کے، اور جب پاؤں دھوتا ہے تو پھر جدھر چل کے گیا ہے وہ بھی گناہ ہوتے ہیں، اللہ وہ بھی مٹھا دیتا ہے. ناظرین، اور اسی طرح جو میں نیکی کرتا ہوں میں اس کی حفاظت بھی کروں. ایسا نہ ہو کہ میں غلطی کروں اور غلطیوں پہ غلطیاں کرتا جاؤں اور نیکیاں میری غلطیوں کی وجہ سے ختم کر دی جائیں. کیونکہ اگر برائی کو اللہ تعالیٰ نیکی سے مٹا دیتا ہے تو آپ سوچئے، کیا نیکی کو برائی سے نہیں مٹا سکتا؟ جب میں اڑ جاؤں اس پہ اور مجھے اسی میں لذت آئے تو کیا میری نیکیاں باقی رہیں گی؟ نہیں. نیکیوں کی حفاظت کے لیے بڑا ضروری ہے کہ میں نیکیوں پر نیکیاں کرتا جاؤں، برائیوں سے بچتا جاؤں، تب جا کے وہ نیکیاں محفوظ ہوں گی اور وہ بڑھتی جائیں گی اور برائیاں آہستہ آہستہ رخصت ہو جائیں گی. ناظرین، ایک طریقہ اور بھی ہے اصلاح نفس کا، جو بڑا اہم ہے، وہ یہ ہے کہ خود ہم اپنے دین کو سمجھیں، اس کی سمجھ حاصل کریں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین دیا ہے، کس لیے دیا ہے؟ کہ ہم اس کو نہ سمجھیں، نہ پڑھیں، کیا ہوگا پھر؟ نہیں پڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ جاہل رہیں گے، نہیں جانیں گے تو کیا ہوگا؟ ہم دنیا کا ہر کام سیکھتے ہیں، ہر ٹیسٹ، ہر امتحان، ہر ڈگری حاصل کرنے کی بڑی کوشش کرتے ہیں، مگر دین کو ہم نہ پڑھیں تو یہ کیا ہوگا؟ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم دین کو بھی سیکھیں، دین کو. بس، اور دین نام ہے عقائد کا، ایمانیات کا، احکام کا، اخلاق کا، آداب کا، اللہ کے ذکر کا، اللہ کی عبادت کا، اپنے دل کو نرم کرنے کا، اور دین کے بہت سے اور کاموں کو جو اس میں شامل ہیں وہ کرنے کا. اس تمام کاموں کی سمجھ بوجھ ہمیں ہونی چاہیے. ہم جانیں گے تو کچھ کرنے کے قابل ہوں گے، اور جب کچھ بھی نہیں جانیں گے تو پھر کیا کر سکتے ہیں؟ آپ سوچئے نا، میں ڈگری تو لے لوں مگر مجھے کوئی علم نہ ہو، تو میری ڈگری میں کہیں بھی لے جاؤں گا، انہوں نے ایک دو باتیں کر کے، سوال کر کے مجھے سمجھ لینا ہے کہ میں کس قابل ہوں، مجھے کچھ نہیں آتا. تو اللہ تعالیٰ بھی جان لیتا ہے کہ اس بندے کے پاس کتنا علم ہے، کتنا نہیں ہے، یہ جاہل ہے یا پڑھا لکھا ہے. تو جب تک ہم خود نہیں پڑھیں گے، اپنے آپ کو دین کے معاملے میں کسی پر مت چھوڑیے. دنیا کے معاملے میں ہم اپنے آپ کو کسی پر نہیں چھوڑتے، تو دین کے معاملے میں ہم دوسروں پر کیوں چھوڑتے ہیں؟ ہم خود اس کے ذمہ دار ہیں. مسلم کس کو کہتے ہیں؟ جو اسلام کو جانتا ہو. اسلام کو جانتا ہے تو اسلام قبول کرتا ہے، اور اسلام کو جانتا ہے تو اسلام کی خوبی کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو اعمال کی صورت میں ڈھال کے دوسروں کے سامنے پیش کرتا ہے. ناظرین، یہ بھی ایک گر ہے نفس کی اصلاح کا. جہالت ہے، اس کو دور کیجئے اور اس طرف آئیے جو ہمارا دین ہے، صرف اس کو سمجھیے. اور دین نام ہے قرآن و سنت کا، بس، اور کسی چیز کا نام نہیں ہے. آپ اسی کو جانیے، اللہ نے چاہا تو جو بھی میں عبادت کروں گا، جو بھی میں قدم اٹھاؤں گا، بصیرت کی بنیاد پہ اٹھاؤں گا، اور میرا نفس،
میں مجھ سے مجھے آگاہ کرے گا کہ یہ درست ہے یہ غلط ہے. وہ دین کی معرفت ہوگی تو مجھے یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ میں جو کہہ رہا ہوں یا میں کسی کی بات سن رہا ہوں تو کیا کہہ رہا ہے, کہاں سے بول رہا ہے, مقصد کیا ہے اس کا. اس میں ضد تعصب نہیں ہوگا بلکہ پہچان ہو جائے گی کہ حق بات کیا ہے اور باطل بات کیا ہے, حق عمل کیا ہے اور باطل عمل کیا ہے. دین سے, دینی علوم سے ایک ایک مسلمان کا واقف ہونا یہ بھی بڑی بنیادی ضرورت ہے اپنی ذاتی اصلاح کے لیے. ناظرین, علماء نے نبی علیہ الصلوۃ والتسلیم کی جو احادیث ہیں, آپ کے اقوال ہیں, آپ کے اعمال ہیں یا قرآن مجید کی آیات ہیں, ان کی روشنی میں اصلاح نفس کے بہترین بہت سے طریقے ارشاد فرمائے ہیں, لکھے ہیں, کتابیں مارکیٹ میں موجود ہیں, وہ پڑھیے, اس سے اپنی ذات میں چینج لانے کی کوشش کریے. جب چینج آئے گی تو انشاءاللہ ہمارا معاشرہ چینج ہوگا. جب میں اپنے آپ کو چینج نہیں کروں گا, اوپر سے اپنے آپ کو چینج کر لوں, اندر سے میں چینج نہیں کروں گا, اپنے آپ کو علم سے آراستہ نہیں کروں گا تو تبدیلی کیسے آئے گی. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم, اللہ کبھی بھی کسی قوم کی حالت بالکل نہیں بدلتا جب تک کہ قوم خود اپنی حالت کو نہ بدلے. قوم سے مراد بہت سے لوگ بھی ہیں اور قوم سے مراد قومی آدمی بھی ہیں, ایک فرد بھی ہے. ناظرین, انہی کلمات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.